फरिश्तों के हाथ में उसका रिमोट होता है। आपको मैं ये समझाने के लिए बड़ा बारीक मसला है, मैं मौलम साहब सीधा करें तो बात समझ में आएगी। ताइफ के वाकये के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सताया गया, उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रो कर अल्लाह के दरबार में दुआ किए, तो आपने वाकया सुना होगा कि उसके अंदर बताया गया कि पहाड़ पर मुकर्रर फरिश्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप चाहें इन दोनों पहाड़ों को चक्की का पाट बनाकर ताइफ वालों को पीस कर रख दें। मुझे वाकया बताना नहीं है, मुझे यह बताना है पहाड़ों का निजाम चलाने के लिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों की एक जमात रखी है, बादलों का निजाम चलाने के लिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों की एक जमात रखी है, जमीन से सब्जा उगाने का जो महकमा है, एग्रीकल्चर महकमा, ज़राअत का महकमा, खेती बाड़ी का डिपार्टमेंट, इसके लिए फरिश्तों की एक जमात है। और हैरत करेंगे आप, हर इंसान के साथ अल्लाह तबारक ताला दो बॉडीगार्ड फरिश्ते पैदा फरमाते हैं। ये शैतान इंसान के ईमान का भी दुश्मन है और इंसान के जान का भी दुश्मन है। एक पल के लिए वो फरिश्ते हटेंगे जो अल्लाह ताला ने हमारी हिफाजत पर लगाए हैं, तो ये शयातीन हमें जलाकर भस्म कर देंगे, हमारे वजूद को मिटाकर रख देंगे। फरिश्ते, हम सो जाएं वो सोते नहीं, फरिश्ते तो सोते नहीं हैं, हमेशा बिल्कुल अपनी गन को तैयार कर कर बिल्कुल सामने तैयार रहते हैं। एक सेकंड के समय हिस्से में अगर वो फरिश्ते कुछ देर के लिए हटें तो शैतान उन पर कब्जा कर लेगा। ऐसे अल्लाह ताला अपना निजाम फरिश्तों के सुपुर्द किया है और फरिश्तों ने अपना निजाम, ये मजजूब किस्म के जो लोग हैं, एक मजनून है, मजनून और मजजूब के अंदर फर्क है। मजनून दीवानी हरकतें पागलपना करने लगता है, मजजूब यकीनन देखने में दीवाना है लेकिन कोई ऐसा काम नहीं करता जिससे सामने वाले को शर्म आए और ईमान के खिलाफ हो, इस्लाम के खिलाफ हो। और दूसरी बात यह कि मजनून जो हरकत करता है वो बेइत्मीनानी की, असल में इंसान के जिस्म के अंदर जो बादशाह है ये दिमाग बादशाह है, ये पूरे इंसान पर हुकूमत करता है और पूरे इंसान का जो जिस्म है उसकी वो रियाया है। अब ये इंसान की पेशाब की थैली भर जाए और इस्तंजे करने के मूवमेंट में आ जाए, फुल हो जाए टैंकी, तो वो पेशाब की थैली दिमाग को पैगाम देती है। ये पैगाम देती है कि मैं पेशाब करने के लिए अब तैयार हो चुकी हूं और ये गंदा पानी निकालने पर मैं आमादा हो चुकी हूं। तो दिमाग ऑर्डर देता है कि कहां से निकलना है, कितनी मकदार में निकलना है, वरना जो पागल होता है ना पेशाब उसके काबू में होता है, ना पाखाना उसके काबू में होता है, ना खाना उसके काबू में होता है, ना पीना उसके काबू में होता है। जो दीवाना होता है हाथ पैर बांध कर रखते हैं साफ कि कहीं पेशाब उठा कर ना पी ले, पाखाना उठा कर ना खा ले, ये मजनून होता है। मजजूब इस किस्म की कोई हरकत नहीं करता, मजजूब इत्मीनान वाली शरीयत के दायरे में हरकतें करता है। और मरफूल कलम होता है, मरफूल कलम का मतलब यह है इंसान पर जुनून, इंसान पर पागलपन अगर छह नमाजों तक जारी रहा, यानी इंसान बेहोश रहा, एक नमाज फजर जोहर असर मगरिब इशा फिर दूसरे दिन फजर, तो अब उस पर से नमाजें साकित हो जाती हैं, मजनून उसका अगर हद से आगे बढ़ गया तो अब वो मरफूल कलम हो गया, यानी अब उससे हिसाबो किताब नहीं होगा। मजजूब बजाहिर देखने में नमाज भी नहीं पढ़ेगा इसलिए कि वो मरफूल कलम होता है। और मजनून जो होता है वो दीवानी हरकतें, वो पागल है, वो जैसे पागल खाने के अंदर एडमिट किया जाता है
कि वो बक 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 करने लगता है, मारने लगता है, पत्थर उठाने लगता है, लोग उसको सताने लगते हैं, लेकिन जो मजलूम होता है वो होशमंद होता है। और दुनिया चलाने का जो निजाम है, ये बेंगलोर के अंदर कर्नाटक में जो हुकूमत है, हिंदुस्तान के अंदर जो हुकूमत है, वो चलाने का जो निजाम है अल्लाह तबारक ताला ने मजलूमों के हाथ में रख रखा है कि ये जैसा चाहेंगे। हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह एक साहब आकर कहने लगे, भाई मौजन साहब सही करो ना भाई को, आकर अर्ज करने लगे, हजरत दिल्ली के अंदर बड़ी ढीली ढाली हुकूमत है हिंदुस्तान के अंदर, गौर से सुनिए वाकये को। शाह अब्दुल अजीज हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के बेटे हैं, इनसे आकर एक साहब ने कहा बड़ा ढीला ढाला मामला चल रहा है हिंदुस्तान में दिल्ली में। क्या ढीला ढाला? चोर चुरा रहा है, पिक पॉकेट हो रही है, जिना हो रहा है, छेड़छाड़ हो रही है, चैन गनों से लड़कियों के निकाला जा रहा है, ट्रैफिक सिग्नल का पालन नहीं किया जा रहा है, वनमे में घुसा जा रहा है। हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जिस मजलूम के हाथ में दिल्ली की हुकूमत का निजाम है वो बड़ा ढीला ढाला है। कहा कि हजरत वो कहां मिल सकता है? कहा कि दिल्ली की जामा मस्जिद के जीने सीढ़ियों के पास बैठकर वो तरबूज बेचता हुआ मिल जाएगा आपको। ये आपको कोई तरबूज बेचने वाला और कोई समोसे तलने वाला, कोई टेलर, कोई दर्जी देखने में मामूली, लेकिन दुनिया का निजाम, हुकूमतों का निजाम, अमेरिका का निजाम, बरतानिया का निजाम, हिंदुस्तान का निजाम, अल्लाह ताला ऐसे लोगों के सुपुर्द किया हुआ रहता है। मैं आपके जहन में जो बात आई मैं समझ रहा हूं कि जब हमारे जैसे इंसानों के हाथ में उन निजाम है तो वो क्यों मोदी को खत्म नहीं करते, वो क्यों ठाकरे को खत्म नहीं करते, अडवाणी को खत्म क्यों नहीं करते, जुल्म तशद्दुद को क्यों खत्म नहीं करते, फिरका वाराना फसाद को खत्म क्यों नहीं करते? हम धीरे धीरे आपको बात समझाएंगे। वो गए जामा मस्जिद की जीने के पास, एक आदमी तरबूज बेचता हुआ मिला। अगे सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। कितने भाव का तरबूज दे रहे हो भाई? अब उसने बताया 2 रुपए का 5 रुपए का जो भी। अब इन्होंने ये किया कि ठीक है मैं ये लेना चाहता हूं, और लिया और कहा कि बगैर चके के मैं इसको खरीद नहीं सकता। उसमें से एक पीस भी मुंह में चटा दे, तरबूज तोड़ दिया, और उसके बाद फिर दूसरी पीस लाओ, पहली पीस सही नहीं, और दूसरी पीस ली, कहा कि जब तक मैं चकूंगा नहीं उस वक्त तक मैं खरीदूंगा नहीं। ठीक है भैया कर लेना। 10-20-30 पूरा टोकरा खत्म कर दिया, और उसके बाद उन्होंने तरबूज नहीं लिया और जाने लगे तो तरबूज बेचने वाला उनको बुलाया और कहा कि माफ करना मुझसे गलती हो गई कि मैं फीके तरबूज बेचने के लिए यहां पर आकर बैठ गया। तो शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया मजलूम ढीला ढाला है, इसलिए ये हिंदुस्तान का, दिल्ली का जो निजाम चल रहा है ढीला ढाला चल रहा है। हाकिम जैसा होता है महकूम वैसा होता है। एक मरतबा शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के परजन शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के पास एक दूसरे साहेब आए एक जमाने के बाद। लेकिन बड़ा टाइट मामला चल रहा है, ईशा के बाद 2 आदमी मिलकर नहीं खड़ सकते, कोई लड़की अकेली सफर नहीं कर सकती, कोई बेपर्दा हो तो उसको कोड़े लग रहे हैं। कहा अब जो मजदूर आया है बड़ा कड़क किस्म का उसूल और जवाबित का पाबंद मजदूर आया है। हजरत कहां मुलाकात होगी? कहा दिल्ली के पुला सिलम इलाके में जहां पानी की किल्लत है और पानी की कमी है, वहां जाओ। एक आदमी उस जमाने के अंदर चमड़े के मशकीजे में या जानवर के चमड़े के से बनाया हुआ एक मशकीजा होता था, उसको गर्दन के अंदर डाल लिया जाता था, और किसी घर को पीने के पानी की जरूरत होती तो वो मीठे पानी के चश्मे से पानी भरकर लाकर देता और एक मशकीजे की इतनी कीमत ले लेता। ये आदमी उनके पास गए और कहा कितने भाव का मशकीजा बेचा? तो कहने लगे भाई इतने भाव का है। तो ठीक है दे दो। और पानी पिया
اور پینے کے بعد اس کو پھینک دیا پانی کو, کہا کہ دوسرا لاؤ. ارے تیرے باپ کا پانی ہے, پہلے کا بھاؤ چکا, اس کے بعد دوسرا دوں گا. تو سمجھ گئے کہ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سچ فرمایا کہ اب جو مجذوب آئے ہیں وہ سخت قسم کے مجذوب آئے ہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ یہ نظام جو چلاتے ہیں, یہ آپ سمجھتے ہیں ووٹنگ الیکٹرانک مشین کو حکومت نے خراب کیا, ان کے کارندوں نے خراب کیا, یہ سب کرواتے ہیں اس لیے کہ کہا گیا ہے کہ اعمالکم اعمالکم, تمہارے اعمال جیسے ہوں گے تمہارے حکمران ایسے ہوں گے. تمہارا اوپر والے سے جو رشتہ ہوگا, اللہ تبارک تعالیٰ زمین کا نظام ایسے ہی چلائیں گے. اللہ کو سب معلوم ہے گجرات میں کیا ہو رہا ہے, اللہ کو سب معلوم ہے, اس مجذوب کو معلوم ہے, ان نظام چلانے والے فرشتوں کو سب معلوم ہے. عالمگیر رحمت اللہ علیہ کی بات آئی تھی, دارا شکوا اور عالمگیر, حکومت کیسے بنتی ہے اور حکومت کے لیے سلیکٹ کون ہوتے ہیں اور کس بنیاد پر کیا جاتا ہے. یہ دو بھائی تھے, ایک کا نام تھا دارا شکوا اور ایک کا نام تھا عالمگیر, تب خالی ہوا. ان دونوں میں کشمکش تھی. دارا شکوا چاہتا تھا کہ میں تخت نشین ہو جاؤں, عالمگیر رحمت اللہ علیہ چاہتے تھے کہ میں تخت نشین ہو جاؤں. دونوں کی نیتوں کے اندر فرق تھا. دارا شکوا ایک دنیا دار آدمی تھا, اس نے سوچا کہ اگر میں تخت نشین ہو جاؤں گا تو عیاشی کروں گا, مزے کروں گا, لونڈیوں کو پالوں گا, شکار کروں گا, سفر کروں گا, میرے آگے پیچھے باڈی گارڈ. عالمگیر رحمت اللہ علیہ یہ بھی مجذوبوں کی قسم میں سے تھے. مجنون جو مجذوب دنیا کا نظام چلاتے ہیں, عالمگیر رحمت اللہ علیہ بھی اسی سب میں سے, عام انسانوں سے ہٹ کر جو مجذوب کی کیٹیگری ہے اس کے اندر عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا شمار تھا, اللہ والے تھے. ان کی کوشش یہ تھی کہ اگر تخت اور تاج مل جائے گا میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر قائم کروں گا. میں اورنگ آباد, حضرت عالمگیر اورنگزیب رحمت اللہ علیہ کے نام پر وہ شہر بنا, وہاں وہ مدرسہ میں دیکھ آیا ہوں جس زمانے کے اندر حضرت عالمگیر رحمت اللہ علیہ مدرسے کو بنایا تھا. طلبہ اتنے زیادہ تھے کہ دنیا کی چکیاں ان کے آٹا پیسنے کے لیے ناکافی ہوتی تھیں. اس زمانے میں مشین تو تھی نہیں, تو پن چکی انہوں نے بنائی, پانی کی جو نہر تھی اس رخ کو مدرسے کی طرف موڑا اور اس میں پنکھا لگایا. پانی آ کر پنکھے کو مارتا تو پنکھا پھرتا, پنکھا پھرتا تو اس کا جو شاپ ہوتا اس شاپ کا کلیکشن وہ چکی کو دے دیے تھے. 24 گھنٹوں وہ چکی پھرتی, پانی گرتا. پانی تو نہر اور ندی کا ہے, وہ تو اللہ تعالیٰ 24 گھنٹے اس کو جاری کیا ہے. وہ آتا ہے پنکھے کو مارتا ہے, شاپ سے چکی پھرتی ہے, اور وہاں گیہوں ڈالنے والی خادمہ عورتیں خادم مرد وہاں پر وہ گیہوں ڈال رہے ہیں اور دوسری طرف سے آٹا بن. اتنا بڑا مدرسہ قائم کیا, 800 علماء کو رکھ کر فتاوی عالمگیری اسی جگہ پر انہوں نے مرتب کیا. کسی بادشاہ کی قبولیت کی نشانی یہ ہے کہ اس کی بنائی ہوئی مسجد تا قیامت باقی رہے. بیجاپور کے اندر آپ جا کر دیکھیے, ہر دوسری تیسری گلی کے اندر شیعہ لوگوں نے مسجدیں بنائی. شیعہ لوگ تھے جو حکومت کیا کرتے تھے بیجاپور وغیرہ کے علاقے میں, تو وہ اپنی, لیکن وہ ویران ہو گئی. کھنڈرات, شاہجہاں نے جو دلی کی جامع مسجد بنی آج تک اس کا نام روشن ہے. عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے لاہور کے اندر بھی مسجد بنی اور یہاں بھی انہوں نے مسجد کو تعمیر کیا اورنگ آباد کے اندر. اللہ اکبر, آج بھی ایک قسم کا عجیب و قسم کا روحانی منظر اندر دکھائی دیتا ہے. بڑے اللہ والے تھے, تو یہ چاہتے تھے کہ تخت اور تاج ملے لیکن اسلامی سلطنت قائم کرنے کے لیے. دونوں کی بڑی تگفار تھی, بڑی کوشش تھی, جھگڑا تھا. دارا شکوا کو پتا چلا کہ مجذوب کے ہاتھ میں حکومتوں کا دینا لینا ہوتا ہے, تو دارا شکوا کو ایک مجذوب کا پتا چل گیا, ایڈریس مل گیا.
تو چنانچہ وہ کسی کو بتائے بغیر تنہائی کے اندر دارا شکوا گیا اس مجذوب کے پاس, کہا کہ السلام علیکم ورحمت اللہ. انہوں نے کہا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ, اور جانی مانگ تھا اس پر سے اٹھے وہ مجذوب فقیر آدمی اور کہا دارا شکوا بیٹھ جائیے. دارا شکوا نے یہ سمجھا حالانکہ الامر فوق الادب, حکم جو ہوتا ہے وہ ادب سے اونچا ہوتا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجے, منصب صحیح نہیں کرے شاید. جب رخصت کیا تو حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رخصت کرنے کے لیے, ودا کرنے کے لیے مدینہ طیبہ کے بارڈر تک آپ تشریف لائے, اور مسئلہ یہ تھا کہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اونٹ پر بیٹھنے کا حکم دیا اور آپ نے اونٹ کی نکیل رسی پکڑ لی. ذرا تصور کرو, حضرت معاذ اونٹ تو کوئی چھوٹا موٹا جانور نہیں, گڈا جانور, یہ ہائٹ کا جانور. اب اس پر جو آدمی بیٹھے گا, نیچے جو آدمی کھڑے گا اس کا چپل اور جوتا ہوگا اور نیچے کے آدمی کا سر ہوگا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہاں امام الانبیاء ساقی کوثر شافی محشر, اور کہاں میں گنہگار امتی. ایک تو جدا ہونے کا غم کہ میں مدینہ چھوڑ کر جا رہا ہوں, مسجد نبوی میں نماز پڑھتا تھا, ریاض الجنہ میں نماز پڑھتا تھا, صبح آقا کا دیدار ہوتا تھا, شام آقا کا دیدار ہوتا تھا, آپ کو دیکھ کر غم کافر ہوتا تھا, اور ایک تو مجھے رخصت کر رہے ہیں, نگاہوں سے دور کر رہے ہیں, اور دوسرا میرا جہاں جوتا اور چپل قدم وہاں میرے محبوب کا سر امام الانبیاء کا. فرماتے ہیں کئی مرتبہ میرے دل کے اندر یہ بات آئی کہ میں آقا کو چڑھا کر اون پر بٹھا دوں اور میں اون کی نکیل پکڑ کر بارڈر تک لے جاؤں, لیکن شیطانی وسوسے سے اللہ تعالیٰ نے صحبت نبوی صلی اللہ علیہ کے ستے میں بچا لیا, اور یہ بات آئی کہ بات کو ماننا ہی سب سے بڑا ادب ہے, بات کو ماننا یہی ادب ہے. تو چنانچہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ گئے. الامر فوق الادب. چنانچہ جب دارا شکوا نے اس مجذوب کے پاس گئے, وہ مجذوب نے کہا کہ یہ مسلح ہے جانی ماں بیٹھ جائیے, تو دارا شکوا کو چاہیے تھا کہ وہ بیٹھ جاتا, لیکن اس نے کہا کہ یہ بزرگ آدمی ہیں, ان کی جانی ماں میں کیسے بیٹھوں گے, یہ کیسے کھڑے رہے. دل میں بلا وجہ کی ادب اور احترام کی بات آئی, اس نے منع کر دیا. تین مرتبہ پیشکش کی, تین مرتبہ کے منائی کے بعد وہ مجذوب آدمی مسلح پر بیٹھ گیا. ٹھیک ہے بھائی تم بیٹھو, جہاں بیٹھنا ہے بیٹھو. بات چیت ہوئی, اور بات چیت ہونے کے بعد دارا شکوا نے اس مجذوب آدمی سے کہا حضرت دلی کا تخت و تاج خالی ہے, میں حکومت کرنا چاہتا ہوں, آپ دعا فرما دیجئے اور کیجئے, کوئی من گھڑت جھوٹا واقعہ نہیں ہے. اس مجذوب نے کہا میں نے آپ کو تخت پیش کیا تو آپ نے منع کر دیا, جانماز میں بیٹھنے کے لیے کہا, اگر آپ بیٹھ جاتے تو دلی کا تخت و تاج آپ کو مل جاتا, آپ نے منع کر دیا, میں کچھ نہیں کر سکتا. اب دارا شکوا نے جس آدمی نے مجذوب کا پتہ بتایا تھا اس کو قسم دے دی کہ میں تجھے اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ عالمگیر تک اس مجذوب کا پتہ نہیں لگنا چاہیے, ورنہ وہ آ کر تخت و تاج لے لے گا. چنانچہ دارا شکوا نے طے کر لیا کہ مجذوب نے اب منع کر دیا ہے, اس کے ہاتھ میں دلی کے تخت و تاج کے فیصلے کرنے سے اور کسی طریقے سے اس کو پتا چل گیا تھا. چنانچہ کچھ مہینوں کے بعد یا ایک سال کے بعد عالمگیر رحمت اللہ علیہ کو پتا چلا. عالمگیر رحمت اللہ علیہ بڑے اللہ والے, بڑے بزرگ, حکومت کیا کرتے تھے, ایک پائی ایک دانہ بیت المال کا انہوں نے نہیں لیا. ٹوپی بنا کرتی تھی ان کی بیگم صاحبہ, اور یہ ہاتھ سے قرآن لکھا کرتے تھے, اس کو بیچ کر, ٹوپیوں کو بیچ کر اپنے گھر کا گزران ہوا کرتا تھا. بڑے اللہ والے, بڑے تحج. یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے چپے چپے میں ان کی جو کتاب ہے فتاوی عالمگیری, اس کو مقبولیت سے نوازا ہے. کسی کی لکھی ہوئی کتاب کو مقبولیت سے نوازنا اللہ تعالیٰ کے یہاں قبولیت کی نشانی ہے. دنیا میں نماز کا بیان,
صحابہ کے واقعات کا بیان، رمضان کا بیان، زکات کا بیان، لاکھوں لاکھوں لٹری کہہ رہے ہیں، میں خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جتنا نماز کا، روزے کا، رمضان کا، زکات کا، فضائل حج کا، فضائل صحابہ کا، فضائل اعمال تبلیغی نصاب کو پڑھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، اللہ کی قسم قرآن و حدیث کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ فضائل اعمال کو پڑھا سنا جاتا ہے. یہ حضرت اقدس مولانا زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ کی مقبولیت کی نشانی ہے. بہرحال عالمگیر رحمت اللہ علیہ اس مجذوب کے پاس گئے، مجذوب نے کہا تکلیف رکھی ہے. اب وہ اسی کیٹیگری کے آدمی تھے، ڈاکٹر ڈاکٹر کے مزاج کو جانتا ہے، انجینئر انجینئر کے مزاج کو جانتا ہے، عالم عالم کے مزاج کو جانتا ہے، مدرسے والا مدرسے کے مزاج کو جانتا ہے کہ جائیں تو کہاں، کس سے ملنا چاہیے، باورچی سے ملیں، محتمیم سے ملیں، مفتی صاحب سے ملیں، دربان سے ملیں، جو جس کیٹیگری کا آدمی ہوتا ہے اس لائن کی آر ٹی او کو جائے اور مجھے لے جا کر چھوڑ دے کہ آپ کو نہیں سے رینیول کرانا، کچھ نہیں سمجھ میں آئے گا، پوری ڈگریاں دھری کی دھری رہ جائیں گی. اور ایک انگوٹا چاپ آر ٹی او کا ایجنٹ ہاتھ پکڑ کر اندھے کی لاٹھی کی طرح لے جائے گا، وہاں سائن کرائے گا، وہاں فوٹو پکڑوائے گا، وہاں آئی ڈی کارڈ نکلوائے گا. بھائی وہ تو اس لائن کیا، یہ مزدور کی کیٹیگری کے آدمی تھے. عام انسانوں سے، مومنوں مسلمانوں اولیاء اختاب ابدال سے بڑے جو کیٹیگری ہوتی ہے نظام حکومت چلانے والے، جس کو کتب مدار کہا جاتا ہے، اس کیٹیگری کے آدمی تھے. لیکن پرمیشن نہیں ملا تھا، ان کو معلوم تھا. گئے اور انہوں نے کہا بیٹھیے، تو فوراً خدم بیٹھے، کیا انکار کرنا، معلوم تھا اگر چھوڑیں گے تو بھائی کے ہاتھ سے تخت چلا گیا. اس زمانے کے اندر تخت اور تاج یہ دو ملیں گے تو آپ بھی حکومت کر سکتا ہے. اگر کوئی آدمی بادشاہ کا تاج چرا لے، لے جا کر بیٹھ جائے، اس کی اور ایک شادی تو ہو سکتی ہے، حکومت نہیں مل سکتی. وہ ڈپلیکیٹ کراکری کے دکان میں وہ نوشو کی جو کرسی آتی ہے بٹھا کر عورت نکاح تو ہو سکتا ہے، اسے حکومت نہیں مل سکتی. اسی طریقے سے بادشاہ جس تخت پر بیٹھتا ہے، اب یہ فرض کریے کہ یہ کرسی بادشاہ کی کرسی ہے، رات میں کسی نے چرا لی کرسی، تو لے جا کر گھر میں بیٹھ کر میں بادشاہ ہوں بادشاہ ہوں، تو سب سے پہلے اس کے جوروں سے پتھر مارے گی. کیا مینا میں پتھر مارنا شیطان کو، کم بخت تجھے مارتا، دے تو دو وقت کی روٹی دینے کی حیثیت نہیں، کپڑے سلانے کی حیثیت نہیں، بادشاہ کا تخت چرا کر تو جو ہے بادشاہ بن گیا. تو بادشاہ بننے کے لیے تخت اور تاج یہ دو ملتے ہیں تو وہ بادشاہ ہوتا ہے. عالمگیر رحمت اللہ علیہ مجذوب کی کیٹیگری کے تھے. حضرت نے جب مصلی دیا، کہا کہ بات چیت ہوئی، کہا کہ حضرت مجھے دلی کا تخت و تاج چاہیے، فرمایا کہ مصلی پر بیٹھ گئے تو آپ کو تخت مل گیا. حضرت میرے سر پر امامہ رکھ دیجئے، میرے سر پر ہاتھ رکھ دیجئے تاکہ مجھے تاج بھی مل جائے بادشاہ کا. یہ دو ملیں گے تو حکومت ہو سکتی ہے، تخت اور تاج. اسی لیے پرانی کتابوں میں جو لفظ آتا ہے تخت و تاج لے کر چلا گیا، تخت و تاج کے لیے لڑائی ہوئی. اب تخت تو مل گیا، اب تاج ملنا باقی تھا. وہ مجذوب نے کہا ارے بغل میں بچہ لے کر گاؤں گاؤں ڈھونڈتے ہو تم، حضرت کیا مطلب؟ کہا وہ تمہیں وضو کرانے والا جو خادم ہے، اللہ نے اس کے ہاتھ کے اندر تاج دینے کی جو ہے کیٹیگری میں اس کو رکھا، تم جاؤ اس کے ہاتھ سے تم سر پر امامہ پہن لینا. اچھا بھی بغل میں بچہ رکھ کر میں گاؤں تلاش کر رہا ہوں، تو تب تو مل چکا تھا. وضو کرنے کے لیے پگڑی اتاری جاتی ہے، تو وضو کرنے کے بعد حضرت عالمگیر رحمت اللہ علیہ چپ ایسے مصروف ہو گئے گویا ان کو امامے کی توجہ ہی نہیں. چنانچہ جو وضو کرانے کے لیے مستقل ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا تھا بادشاہوں کا، وہ پانی لے کر آنا، مسواک لے کر آنا، مسلح لے کر آنا، وہ جو خادم تھا اس سے کہا کہ بھائی میں وضو کر چکا ہوں، ذرا امامہ سر پر ڈال دو. اب وہ جانتا تھا، وہ پہچانتا تھا کہ میں جس کے سر پر امامہ رکھوں تاج اس کے سر پر آ جائے گا. کہنے لگا حضرت ادنا خادم، ادنا نوکر، چھوٹا سا غلام، اور آپ کا مبارک سر بادشاہ جہاں بنا، اتنے بڑے مقام رکھنے والے، بڑے خاندان سے تعلق رکھنے والے، میری حیثیت کہ میں آپ کے سر کے اوپر امامہ رکھوں.
حضرت نے کہا کہ نہیں ہو نہیں پا رہا ہے اس طریقے سے کسی طریقے سے امامہ رکھوا دیا. امامہ رکھتے ہی اس خادم نے کہا ارے اس ظالم کے بچے نے میرا پتہ بتا دیا, مجذوب کو مجذوب کا ایڈریس ہوتا ہے پتہ ہوتا ہے, اس نے میرا پتہ بتا دیا. اس کے بعد عالمگیر رحمت اللہ علیہ تخت نشین ہو گئے, بادشاہ ہو گئے. اس طریقے سے دنیا کا نظام اور سسٹم چلتا ہے. عالمگیر کیوں مجذوب تھے؟ دلی کے اندر ایک قاتل قتل کے جرم کے اندر پکڑا گیا تو اس ایک مجذوب نے قاتل کو بچایا, تو عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے قصاص کے قانون کے حساب سے اس مجذوب کو جو مجذوب کی کیٹیگری اس کا بھی سرقلم کر دیا. ایک عجیب و غریب واقعہ ہے, انشاءاللہ ہم کل عرض کریں گے. کا سوال ہے کہتے ہیں کہ جو نو مسلم ہوتا ہے اس کے اندر اسلامی دعوت کا شوق اور تڑپ بہت ہوتی ہے. بھائی اسلام جو لاتے ہیں اگر اس نے اسلام کو قرآن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پسند کر کر اسلام لایا ہے یقیناً اس کے اندر تڑپ زیادہ ہوگی. یہ لائن مار کر جو محبت کر کر ایمان اسلام لاتے ہیں وہ وہی کے وہی رہتے ہیں. خامخواہ لڑکی مسلمان ہے لڑکا ہندو ہے تو لڑکی کو ایکسپٹ کرنے کے لیے نکاح کرنے کے لیے مسلمان ہونے کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں, اس لیے وہ مسلمان. یا لڑکی ہندو لڑکا مسلمان تو لڑکی کو مسلمان بنا. بہرحال نہ ہونے سے ہونا بہتر ہے, لیکن تڑپ اس میں ہوتی ہے جو ایمان اور اسلام کو پہچان کر. ہم نئی بلاد کے اندر وہاں ہمارے دوست بھی ہیں جنہوں نے ان سے شادی کی. میری لائف کے اندر ایک لڑکی وہ جانتا ہوں جو لڑکی ایمان اور اسلام کو اپنے سہیلیوں سے جان کر. ویسے تو وہ ساری مثالیں ہیں اکابرین کی قربانیوں کے نتیجے میں, لیکن اس لڑکی کو میں جانتا ہوں کہ باپ کروڑ پتی خاندان کا اور وراثت کے اندر اسے بہت بڑی جائیداد مل سکتی تھی, لیکن سب کچھ ٹکرا کر ایمان اسلام اس نے قبول کر لیا. کیا ہمارے اکابرین ہندوستان کے علماء غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کرتے ہیں؟ الحمدللہ مولانا کلیم صدیقی صاحب ہیں, مولانا خلیل الرحمان سجاد صاحب ہیں, اکابرین کی بہت بڑی جماعت ہے جو غیر مسلموں کے اندر دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دے رہی ہے. ایک مولانا صاحب تھے ان کا انتقال ہو گیا مظفر نگر کے, ان کا کام یہ تھا کہ پہاڑوں کے اندر جو آدی واسی جنگلی جو کپڑے بھی نہیں پہنتے جانوروں کو کاٹ کر بھون کر کھا لیتے ہیں نیکسلیٹ وغیرہ اس قسم کے لوگ مستقل ان میں وہ کام کیا کرتے تھے, اور جب وہ ایمان اسلام لا لیتے جھوپڑیوں میں ان کی مسجدیں بناتے ان کے مدرسے بناتے ان کو مہذب بناتے. یہ علماء کرام حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم العالیہ دنیا کے چپے چپے میں جاتے ہیں, ایک ایک مجلسوں میں دسیوں غیر مسلم یہود و نصارہ عیسائی کنورٹ ہو جاتے ہیں الحمدللہ. لیکن میرا گلا یہ ہے کہ میں جب باہر کے پروگرام میں جاتا ہوں اور مدارس کے اندر مجھے دعوت دی جاتی ہے بیان کی, خصوصی بیان کی علماء میں طلباء میں, میں یہی کہتا ہوں کہ ہمارے پاس رد قادیانیت کا شعبہ ہے, رد رافضیت کا شعبہ ہے, رد شیعیت کا شعبہ ہے, رد غیر مقلدیت کا, رد رضا قانیت یعنی ہر مکتب فکر کی تربیت کے لیے ہم نے شعبہ مناظرہ قائم کیا, اور پنجم کلیمہ رد کفر اس کا شعبہ ہمارے پاس نہیں ہے. تو علماء بہت طرح, کٹک کے اندر ایک مدرسہ ہے حضرت مولانا اسماعیلی صاحب کٹکی رحمت اللہ علیہ, ختم نبوت کا بہت اونچا کام کیا, قادیانیوں کو پیشاب پینے پر انہوں نے مجبور کر دیا, للکارا, اللہ نے بہت اونچا کام لیا اور بہت اونچی ان کی بشارتیں بھی ہیں. ایک کرناٹک کے علاقے کے اندر قادیانوں سے مناظرہ تھا, قادیانوں نے رد قادیانیت پر جو کتابیں تھیں جو اہم اہم موٹی موٹی جس کو مناظرے میں مولانا اسماعیل کٹکی صاحب استعمال کر سکتے تھے اس کو جلا دیا, اس کو چھپا دیا, اور جب مناظرے میں اس کتاب کی ضرورت پڑنے والی تھی تو وہ کتاب ایک عالم دین کے پاس تھی, بعض مرتبہ ان کی کتابوں سے ان کو ریفرنس دینا پڑتا ہے اور انہوں نے اس پر پہرا بٹھا دیا, ڈاکہ ڈال دیا. یہ کتاب ایک عالم کے پاس تھی, خواب میں نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان عالم کے تشریف لائے, فرمایا کہ کل مولانا اسماعیل کٹکی آپ کے گھر آئیں گے اور وہ ان کو یہ کتاب دے دینا. چنانچہ جب انہوں نے کتاب تلاش کی نہیں ملی, کسی طریقے سے پتا چلا کہ ان کے پاس کتاب ہے تو گئے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے آمد کی پیشنگوئی دی ہے تو گھر کو معطر کر دیا, مجلہ مصفہ کر دیا,
عظیم آپ قسم کی دعوت کا انتظام کر دیا. یہ گئے تو پریشان ہو گئے بھی تمہیں کیسے پتا چلا؟ کہا کہ خواب میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے آنے کی بشارت دی. تو ان کے مدرسے میں خطاب ہوا. حضرت مولانا سراج الساجدین رحمۃ اللہ علیہ یہ دونوں انہوں نے اڑیسہ کو سنبھالا ہے. اگر یہ نہ ہوتے خدا جانے اڑیسہ کے کتنے مسلمان مرتد ہو چکے ہوتے. یہ دونوں حضرات بیان میں تھے اور میں نے یہ بات کہی. مولانا اسماعیل کٹکی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا میری دل کی بات آپ نے چرا لی, اپنی زبان میں لے کر آ گئے. بہت مبارکبادی دیتا ہوں. واقعتاً ہماری برادری کے اندر اس کام کی کمی ہے. یعنی غیر مسلموں کے اندر جس شد و مد کے ساتھ دعوت کا کام کرنا چاہیے اس دعوت کی کام کی کمی ہے. مولانا نے اس بات کی تائید کی. کھیکڑا شباب حضرات کے یہاں کھایا جاتا ہے. اصل میں مچھلی کی جو ذات ہے وہ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں حلال ہے, اور جو چیز مچھلی کی قسم میں نہیں آتی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس کو حلال نہیں بتاتے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کھیکڑے کو مچھلی کی ذات میں نہیں بتاتے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ مچھلی کی برادری میں بتاتے ہیں. ان کے یہاں جائز ہے اور ان کے یہاں ناجائز ہے. سہرا باننا یہ پوچھ رہے ہیں کیا ہے پتہ نہیں, یہ مرد کے لیے حرام ہے ناجائز ہے. بعض علماء بھی نکاح کی دعوت کھاتے ہیں. علماء میں دو قسم کے علماء ہیں, علماء سو ہیں اور علماء حقانی ہیں. ہر کیٹیگری کے اندر دیکھ لے آپ, ڈاکٹر میں اصلی اور ڈپلیکیٹ ڈاکٹر, انجینئر میں, ہر چیز کے اندر بازار میں جائے ورجنل ڈپلیکیٹ چیز. ایسے ہی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہو گیا تھا. آپ باحیات تھے. مسیلمہ کذاب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیشکش کی کہ نبوت کو 50-50 کر لیا جائے. تو ظاہر سی بات ہے نبی کے زمانے میں جھوٹے نبی پیدا ہوئے, تو قیامت کے قریب جب شر زیادہ فتنے زیادہ ابھریں گے تو اس اسود انسی اور مسیلمہ کذاب کے خلفاء بھی تو ہوں گے. علماء سو گناہ کرنے والے یہ نمونہ نہیں, علماء ربانی کو آپ نمونہ بنائیں. ہمارے پڑوس میں ایک خاتون ہے, وہ اپنے کپڑے آنکھوں کے سامنے, عورت کے بالخصوص اندرونی جو کپڑے ہیں ان کپڑوں کا بھی پردہ ہے. اس وجہ سے کہ ایسی چیز ہے کہ جن کو دیکھ کر غیر محرم کی شہوت بھڑکتی ہو اس کا پردہ کرنا چاہیے. فقہا نے کتابوں میں لکھا ہے کہ دو کھیتوں کے بیچ کے اندر جو پگڈنڈی آتی ہے چھوٹا سا راستہ, ایک آدمی جاتا ہے ایک آدمی جا نہیں سکتا, اس راستے میں عورت جا رہی ہے اور ادھر سے دھوپ پڑ رہی ہے اور اس کی پرچائی کھیت میں پڑ رہی ہے. فقہا نے لکھا ہے اس عورت کی پرچائی جو کھیت کے پانی میں پڑ رہی ہے وہ پرچائی غیر محرم کو دیکھنا جائز نہیں. اب اندر باہر کے کپڑے کھلے طور پر عورت کو نہیں سکھانا چاہیے. اگر ایسا ہے بابلا تو اس کے اوپر ایک دوپٹہ یا شال یا کوئی رومال وغیرہ ڈال دے تاکہ پردے کے کپڑے بھی پردے کے اندر رہیں. عورت کا ناپاکی کی حالت میں نکاح ہو سکتا ہے یا نہیں؟ عورت اگر نماز نہ پڑھنے کی حالت میں ہو تو نکاح ہو جائے گا, اور نکاح اگر ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ ملاقات نہیں ہو سکتی, عورت کی پاکی ہی کے بعد ملاقات ہوگی. یہ بھی سوالات ہیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.